گدا کو بادشاہ یا بادشاہوں کو گدا کر دے، گدا کو بادشاہ یا بادشاہوں کو گدا کر دے، میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے، میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے، جسے تو پکڑ لے اس کو چھڑا سکتا نہیں کوئی، اسے پھر کون پکڑے جس کو مولا تو رہا کر دے، میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے، بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ۔ رب کہتے کس کو ہیں، کبھی کنواں کبھی منڈی کبھی پھر قید میں یوسف، ڈھلتے سورج کو دیکھ کر گھبرایا نہ کرو، جانے والا سورج بتا کے جاتا ہے کہ کل میں آؤں گا، کبھی کنواں کبھی منڈی کبھی پھر قید میں یوسف، کبھی ایک مصر کا قیدی مصر کا بادشاہ کر دے، میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے، گدا کو بادشاہ۔ چھٹیاں بند کرنے والے خود چھٹیاں لے رہے ہیں کہ علاج کے لیے جانا ہے، میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے، اور میرے اللہ کی رحمت اور عنایت دیکھی ارشد کہ موسیٰ لین جائیں آگ پیغمبری عطا کر دے، میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے۔